يوم جمالا وألون الدنيا. اگر بزنس فیل ہو جائے, جاب چھوٹ جائے, رشتے ریجیکٹ ہو جائے, دوست چھوڑ جائے, لیکن اگر آپ کا دل ساتھ ہو تو آپ ٹوٹ کے بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی جاب بھی ہو, بزنس بھی بہت اچھا چل رہا ہو, رشتے اور دوست بھی ساتھ ہو, لیکن اگر دل ٹوٹا ہوا ہو تو ٹوٹ کے کھڑے ہونے تو دور کی بات ہے, آپ جیتتے ہوئے بھی نہیں کھڑے ہو سکتے. اگر آپ سمجھنا چاہیں تو انسان کا دل جو ہے وہ ہمیشہ ایک پرفیکشن ڈھونڈتا ہے, اس میں کوئی عیب نہ ہو, کوئی ڈیفیشنسی نہ ہو, وہ ایک پرفیکٹ چیز ہو, اس سے دل لگے, جہاں پہ کوئی بٹریل نہ ملے, نہ کوئی خوف ہو, نہ کوئی غم ہو, اس چیز کو انسان کا دل ہمیشہ ڈھونڈتا ہے. بٹ دا بٹر ریالٹی آف لائف از, ایسی کچھ چیز ہی نہیں ہے دنیا کے اندر جو آپ کو دھوکہ نہیں دے گی, جو آپ کو بٹرے نہیں کرے گی, یا جو آپ کے دل نہیں توڑے گی. یہ ایک ہی سچویشن میں پاسبل ہے کہ اگر آپ کا جسم اس دنیا میں سب چیز ہارا ہوا ہو, لیکن آسمانوں میں یہ ہر چیز آپ کا دل جیتا ہوا ہو. حضرت بلال کا اگزامپل لے لیتے ہیں. ان کے پاس وہ کچھ نہیں تھا جو ہم سب کچھ چاہتے ہیں اس دنیا کے اندر, نہ دولت تھی, نہ اسٹیٹس تھا, نہ پیسہ تھا, وہ ایک غلام حبشی تھے, لیکن ان کا دل اتنا مضبوط تھا, اتنا اسٹرانگ تھا, اللہ سے اتنا جڑا ہوا تھا کہ ہی لیوڈ اے لیگیسی, ہی لیوڈ اے لائف جو ہم سب ترستے ہیں. السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا.